काना जलवा भी देखा, देखा वहां एक सरो का समुंदर, देखा वहां एक सरो का समुंदर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। يا ربنا يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين اے مولا کریم یا اللہ پاک تیرا شکر ہے مولا تیرا احسان ہے تیری مہربانی تیری دی ہوئی توفیق سے مولا ہم سب لوگ یہاں جمع ہو کر تیرے نام کا ذکر کر رہے ہیں تیرا چرچا کر رہے ہیں تلاوت قرآن ہوئی ہے یا اللہ تیرا مقدس گھر خانہ کعبہ کا یا اللہ ذکر ہوا ہے مولا مدینہ پاک کا یا اللہ ذکر ہوا ہے مولا اے مولا کریم یا اللہ پاک ہم سب کا یہاں بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما آمین اے مولا کریم یا اللہ پاک ہمارے ندیم بھائی نے کاشی بہن جو بھی یہاں کے آفس کے ذمہ دار ہیں جن کے ذریعے سے جن کے معرفت سے مولا یا اللہ یہاں سے حج اور عمرہ ٹریول سے کا کام ہونے والا ہے یا اللہ اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچانے میں لوگوں کو آسانی پہنچانے میں یا اللہ ان سب کی مدد فرما آمین مولا کریم ان کا جو مقصد ہے مولا کی وہاں جو حاجی لوگ پریشان ہوتے ہیں عمرہ کرنے والے لوگ پریشان ہوتے ہیں مولا یا اللہ ان کے لیے آسانیاں فراہم کرنا ان کو تکلیف سے بچانا یا اللہ ان کے جائز مقصد میں کامیابی عطا فرما اے مولا کریم ان کے رزق حلال میں دکان میں مکان میں برکتیں عطا فرما اے مولا ہم سب کے رزق میں برکتیں عطا فرما یا اللہ پاک ہم سب کو مولا کریم یا اللہ موت سے پہلے مولا اپنا گھر دکھا محبوب کا در دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات مولا تیری رحمت برستی ہے خدایا بحق بنی فاطمہ کے بر قول ایما کنم خاتمہ اگر دعوت مرد کنی ور قبول منو دست و دامان آل رسول ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما آئیے عمران بھائی